अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। ज़रा ये वीडियो देखें और फिर इस पर बात करते हैं। छोटा सा तरीका है, आप वो संभाल लें, इंशाल्लाह आपको अल्लाह ताला इज्जत देगा। एक तो मेहनत से डांस करना, ये नहीं कहना यार डांस ना करो जल्दी जल्दी पैसा पकड़ लूं, ये नहीं करना, ठीक है। दिल लगा के करना है। हाँ, यहाँ 50 वाला बैठा है, यहाँ 1000 वाला बैठा है, वहाँ 5000 वाला, सबसे पहले आप 50 वाले के पास जाएं। कौन सा ऐसा स्टेप है जो करते हुए शर्म आती है लेकिन करना पड़ता है? मुझे किसी स्टेप में शर्म नहीं आती। 10 लाख से ऊपर है कोई डांसर? हाँ जी, महक मलिक है। महक मलिक है, माशाल्लाह माशाल्लाह, वो हफ्ते का 29, 30, 38, 40 लाख लेती है स्टेज ड्रामे का। माशाल्लाह क्या बोला तूने? माशाल्लाह। पागल है क्या साली? बिस्तर से गिर गई थी क्या बचपन में? माशाल्लाह तो ऐसे बोल रही हैं जैसे मुहतरमा तबलीगी जमात का हिस्सा है। माशाल्लाह। मतलब जिस्म दिखाकर ठुमके लगाना, बेहयाई फैलाना, इसके अंदर माशाल्लाह वाला कौन सा काम है? और बीबी इस काम पर माशाल्लाह नहीं कहते बल्कि अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं। मतलब इमेजिन करें कि क्या ज़माना आ गया है कि शर्म करने की बजाय पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये मुजरा करने और इसकी बरकत के फ़ायदे अवाम को समझा रही हैं कि मेहनत करके, स्टेप लगाकर और हलाल मुजरा करके किस तरह से ये कमाई हलाल हो सकती है। सबसे पहले आप 50 वाले के पास जाएं। उसका भी दिल है, 1000 वाले का भी दिल है और 5000 वाले का भी दिल है, चाहे वो गरीब है चाहे वो अमीर है, मैं ये बात नहीं सोचती। और मैं चाहे 50 भी पकड़ रही हूँ ना, मैं 10 बार स्टेप करके डांस करके जाती हूँ, वो कहते तो अपना हलाल करके ले। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि दिल तो सभी का होता है, लेकिन कॉमन ये है कि सबकी नज़रें भी एक ही जैसी होती हैं और ये सब के सब आपको हवस की नज़र से देख रहे होते हैं, ना कि किसी आर्टिस्ट की नज़र से। क्योंकि आप वहाँ पर कोई दीन का दर्स देने तो गई नहीं है और ना ये कोई ठुमका शरीफ की बाजमात महफिल है। मतलब कैसे कैसे लोग हैं यार दुनिया में, या तो ये बिल्कुल जाहिल हैं या फिर ये मुतमईन बगैरत है। जैसे हमारी बिल्लो रानी ने कहा था, आप इतने बेगैरत हो, इतने बेगैरत हो। आप अल्लाह के इतना करीब है माशाल्लाह। अल्लाह सबको हिदायत दे, क्योंकि जब मेरी आपसे बात भी हुई तो अगला दिन हुआ और मैंने आपका मैसेज देखा, आप शायद तहज्जुद पढ़ने के लिए फजर की नमाज के लिए उठी हुई थी। इस हिसाब से तो ठुमके को ठुमका नहीं कहना चाहिए बल्कि ठुमका शरीफ और इन स्टेप्स को हलाल डांस कहना चाहिए। मतलब ये क्या बोल रहे हैं खुद इनको भी नहीं पता। मैं माशाल्लाह डिमांड ले रही हूँ 1.5 लाख। अच्छा, आगे वीडियो में ये मुहतरमा फरमाती हैं कि अल्लाह ने मुझे इस काम के अंदर बड़ी इज्जत दी है। मतलब इस काम के अंदर इज्जत भी होती है? ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। सोचें ये कितना खतरनाक काम है कि सोशल मीडिया पर आकर ये नौजवान नस्ल को क्या सिखा रही हैं। गुनाह को, बेहयाई को, फहाशी को नॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रही हैं। मतलब कल को ये आके ये भी बोल सकती हैं कि हम ये ठुमका लगाने से पहले या फिर मुजरा करने से पहले वजू करती हैं और इसके पहले और बाद में नफल पढ़ती हैं। मैं परफॉर्मेंस से पहले भी नफल पढ़ती हूँ। मेरे लिए मेरा काम मेरी इबादत है और उसके अंदर कोई चीज पॉजिटिव, सब पॉजिटिव होता है, नेगेटिव कुछ नहीं होता। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। आई एम सॉरी यार, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। आई एम टोटली स्पीचलेस। मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दे। मतलब ये लोग किस हद तक गिर चुके हैं कि सिर्फ अपने गुनाह को और खुद को सच्चा साबित करने के लिए दीन को झूठा बता रहे हैं। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। और अभी तो ये भी कुछ नहीं है, क्योंकि ये बीबी फरमाते हैं कि मैंने डांसर होने के बावजूद भी कभी तहज्जुद और कभी नमाज नहीं छोड़ी। देखा, आप शायद तहज्जुद पढ़ने के लिए फजर की नमाज के लिए उठी हुई थी। माशाल्लाह, वाह जी वाह, सुभान अल्लाह। अब आप खुद सोचें कि इस बात पे माशाल्लाह कहा जाए या फिर अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा जाए। काश इन लोगों ने नमाज पढ़ने का मकसद भी समझा होता, जिसका असल मकसद ही होता है इंसान को बुराई और बेहयाई के कामों से रोकना। अब इससे बिल्कुल साफ है कि आप सिर्फ मजहब को बतौर टूल इस्तेमाल कर रही हैं लोगों की हमदर्दी लेने के लिए। मतलब आप समझने की कोशिश करें कि ये वाइट वाला हिस्सा है अल्लाह का हुक्म और अल्लाह का दीन जो कि नाजिल हुआ है, ये अल्लाह की तालीमात हैं, जबकि इसकी मुखालफत के अंदर है शैतान की तालीमात जो कि ब्लैक कलर के अंदर है। और ये वो लोग हैं जो कि इस वाइट को और ब्लैक को मिक्स करके ग्रे को दीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि नामुमकिन है क्योंकि ये दोनों चीज़ें एक दूसरे की मुखालफत में हैं। और ये तो दरअसल शैतान की तालीम है कि दीन को कंफ्यूज करके इंसानों के सामने पेश करना और इनको बहकाने की कोशिश करना। और आजकल तो इनको देखकर वो शैतान खुद भी कंफ्यूज है कि इन लोगों को शाबाश देनी है या फिर इनसे कोचिंग लेनी है कि नौजवान नस्ल को गुमराह कैसे करना है। आगे चलकर ये मुहतरमा कहती हैं कि मैं अपने शौहर के साथ बहुत ही लॉयल हूँ और वो मेरे इस काम के अंदर मेरी बहुत सपोर्ट करते हैं। आप ज़रा सोचें कि एक ऐसा मर्द जो कि अपनी बीवी को गैर मर्दों के सामने फैश डांस करने की इजाज़त दे, वो या तो इसकी कमाई खाने वाला लालची हो सकता है या फिर जो आप समझ रहे हैं वो हो सकता है। और ये बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है कि इस तरह के मर्द इस तरह की औरतों के साथ तभी तक होते हैं जब तक कि ये इनको कमा कर दे रही होती हैं।
ورنہ کوئی بھی غیرت مند مرد یہ کبھی برداشت نہیں کرتا۔ یہ محترمہ جو کام کر رہی ہیں وہ اس کو کہتی ہیں کہ یہ ٹیلنٹ ہے اور ہم لوگ آرٹسٹ ہیں اور لوگوں کے سامنے پرفارم کرتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ولگر کپڑے پہن کر ولگر قسم کے سٹیپس لگا کر غیر مردوں کے سامنے ناچنا، ان کی شہوت کو جگانا، یہ کون سی آرٹ ہے؟ اس کو آرٹ نہیں بلکہ بے شرمی، بے غیرتی اور وہ کچھ کہتے ہیں جو کہ میں یہاں پر بول نہیں سکتا۔ بس اتنا کہہ سکتا ہوں کہ آپ بھی بے غیرت ہیں اور جو آپ کو ہینڈلرز جو یہ کروا رہے ہیں وہ بھی بے غیرت۔ اس طرح کے حرام کام سے ان لوگوں کے پاس حرام کا پیسہ تو بہت سارا آ جاتا ہے، لیکن ایسے لوگوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ اور اللہ فرماتا ہے کہ حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ اور جانتے بوجھتے حق کو نہ چھپاؤ۔ اللہ فرماتا ہے کہ اس کے ہاں قابل قبول دین صرف اور صرف اسلام ہی ہے، اور اس کے احکامات اس نے بتا دیے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی بھی بہانہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ اب اگر آپ میں سے کچھ لوگ یہ کہیں کہ ان میں سے کچھ تو ٹرانسجینڈرز ہیں جو کہ ہمارے معاشرے کا واقعی محروم طبقہ ہے، تو یہ اس طرح سے کہہ کر آپ اپنی جان نہیں چھڑوا سکتے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص آپ کے گھر میں چوری کرے اور پکڑے جانے کے بعد یہ کہے کہ میں نے تو مجبور ہونے کی وجہ سے، جاب نہ ہونے کی وجہ سے یہ چوری کی، تو کیا آپ اس چوری کو معاف کر دیں گے؟ اور اس سے بھی بڑھ کر وہ چور میڈیا پر آ کر فخر کے ساتھ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہہ کر اپنے اس گناہ کو پرموٹ کرے، اس چیز کو اپنا کام، اپنی عبادت، اپنا ٹیلنٹ کہے، تو آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ بالکل یہی کام یہ لوگ بھی کر رہے ہیں۔ جس چیز کو یہ سٹیپ کہتی ہیں وہ دراصل فحش قسم کا ڈانس ہے جس کے اندر سطر کی خلاف ورزی ہوتی ہے، جو کہ کبیرہ گناہ ہے۔ یہ لوگوں کے اندر فتنہ پھیلا رہی ہیں جس کا اتنا ہی گناہ دیکھنے والوں کو بھی برابر ہی ملتا ہے۔ قرآن میں اس کے لیے فحشاء کا لفظ آیا ہے جس کے اندر ہر وہ کام شامل ہے جو کہ شرم کی حدود کو توڑے، اور فحش ڈانس اس کی سب سے واضح مثال ہے۔ اور اسی ڈانس سے اور کون سے گندے دھندے بھی جڑے ہوئے ہیں جو کہ آپ سب لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ ایک طرف سے بے حیائی، فحاشی اور فتنے کو پھیلانا، اور دوسری طرف دین کو ڈال بنا کر خود کو ڈیفینڈ کرنا، وہ ممکن نہیں ہے، پھر چاہے آپ اتنی بڑی بڑی تسبیحیں کیوں نہ پڑھ لیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ بے شک جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر بے حیائی پھیلے، ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کے اندر دردناک عذاب ہے۔ آپ کا ریٹ فکسڈ والا زیادہ ہے یا بیل زیادہ کی ہو جاتی ہے؟ ایسے نکلوانے کا بھی تو آرٹ ہوتا ہے نشا۔ پہلے کسی نے 10 کے وہ پھینکے نوٹ، نشا کو پتا چلا یہ بندے کے یہ پیسے والا ہے، نشا پاس گئی، نشا نے پاس جا کے ٹھمکا لگایا، بالکل ہوتا ہے۔ 50 کا نوٹ نکالا، نہیں نشا نے پہلی بات ہے 10 والی نوٹ، جب نشا پاس جاتی پھر ہزاروں والی اڑتی ہے، 50 والی پھر نشا کو پتا ہے یہ موٹی صاحب تو سارے پیسے ایڈوانس میں لے لیتی ہیں۔ ہاں وہ تو میں گاڑی سے اترنے سے پہلے کہتی ہوں پہلے پیسے دیں پھر اتروں گی، کیونکہ بعد میں 100 مسئلے مسائل۔ ہاں نا، بعد میں کیا مطلب پولیس کا چھاپا پڑ جائے۔ یہ باتیں سن کر مجھے شرم آ رہی ہے، لیکن ان کو یہ بولتے ہوئے شرم نہیں آ رہی۔ مطلب یہ کس طرح کی جنریشن پیدا ہو گئی ہے جو کہ مجرا سٹیپ کے اندر بھی برکت کے نفل اور دعائیں پڑھتی ہے، اور ان کے مطابق یہ بات جماعت مجرا کرتی ہیں۔ اتنا تو کفار مکہ نہیں گرے تھے، کیونکہ انہوں نے دین کے اندر بدعات بھی شامل کی تھی، شرک بھی کیا تھا، کھلے عام اسلام کو چیلنج بھی کیا تھا، لیکن گناہ کو دین سے نہیں جوڑا تھا۔ ان لوگوں سے بس میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ اس طرح سے کر کے نہ آپ اللہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں، نہ عوام کو دے سکتے ہیں، بلکہ خود کو دے رہے ہیں، کیونکہ قیامت کے دن 2 + 2 4 والا حساب ہوگا، آپ کے اعمال کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ وہاں پر اس طرح کے فریب اور اس طرح کی گرے تعویلیں کسی کام نہیں آئیں گی۔ اور دنیا میں صرف پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ انسان کو ایک دن مرنا بھی ہے، اور یہ جوانی ایک دن ختم بھی ہونی ہے، اور پھر قبر میں نہ یہ پیسہ جائے گا، نہ یہ خوبصورتی، صرف آپ ہوں گے اور آپ کے اعمال۔ ذرا سوچیں کہ دنیا سے اسی حال میں قبر میں پہنچنے کے بعد دنیا میں لوگ آپ کو کس طرح سے یاد کریں گے، آپ دنیا سے کیا کما کر گئے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے تمام اعمال دنیا سے کٹ جاتے ہیں سوائے 3 اعمال کے، یعنی صدقہ جاریہ، علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اور نیک اولاد جو کہ اس کے لیے دعا کرے۔ اور اسی طرح سے گناہ بھی جاریہ ہوتے ہیں، یعنی اگر دنیا کے اندر آپ کو اس طرح کا گناہ کر کے گئے ہیں جو کہ آپ کے جانے کے بعد بھی جاری رہے، تو اس کا عذاب آپ کو مسلسل ہمیشہ کے لیے قبر میں بھی ملتا رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گناہ وہ ہے جو کہ تیرے دل میں کھٹکے اور تیرا دل اس کو ناپسند کرے۔ اور آخر میں بس اتنا کہوں گا کہ یہ لوگ برے نہیں ہیں، ان کو ہیٹ مت کریں، بلکہ یہ بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، اسی لیے ان کی اصلاح کی کوشش کریں۔ دیکھیں ہم سب انسانوں کے اندر کوئی نہ کوئی خرابی موجود ہے، دنیا میں کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہے، اسی لیے کسی بھی انسان سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اگر اس کی کوئی عادت غلط ہے تو اس کی ہدایت کی کوشش کریں، اور یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہے، اور انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا، مغفرت کا اور توبہ کا دروازہ موت سے پہلے تک کے لیے کھلا ہوا ہے۔ اسی لیے ان لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ موت سے پہلے توبہ کر لیں، کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اس روز قیامت کے دن انسان یہ خواہش کرے گا کہ اے کاش میں ایک بار دنیا میں واپس چلا جاؤں تو دوبارہ کبھی سجدے سے سر نہ اٹھاؤں، یعنی اللہ کی نافرمانی کبھی بھی نہ کروں۔ پر افسوس کہ یہ 1 وے راستہ ہوگا، اس کے بعد کسی بھی دنیا کے انسان کے لیے واپسی ناممکن ہے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔